آل پاکستان کلرک ایسوسیشن میونسپل کمیٹی نواب شاہ کے ملازمن پارا پانچ مطالبہ کی مطالعہ نواب شاہ پریس کلب بارہ احتجاجی مظاہرہ کرنے بعد پریس کانفرنس کی ہوئی. گوانن پرویز سولنگی، محمد دین بھٹی، نیاز لنڈ، سکندر ناز، شفقت علی، عابد علی بین پریس کانفرنس کرتے چھ تو گزرل کترے عرصے کا ان جائز مسئلہ حل نہ کیا ون، جن میں پینشن، گریجویشن، انکیشمنٹ، پروموشن، پگاروں کی وقت سے ادائیگی، فائر بریگیڈ اور اوور ٹائم، بارہ ملازمن جو بدلوں روکنے سمیت بیا مطالبہ شامل ہیں جا ان سے ناانصافی ہے. ان مطابق تو ان کا جائز مطالبہ تسلیم کرے ان کی بے چینی ختم کی ونی. وزٹ کیو عوامی آواز میڈیا گروپ کی ویب سائٹ awamiawaz.pk.